TV1 के निहायत दिलचस्प ड्रामों और एंटरटेनमेंट से भरपूर शोज किसी भी वक्त देखने के लिए हमारी वेबसाइट विजिट करें या हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें। Assalamu alaikum khawateen wa hazrat, ladies and gentlemen, my name is Sophia Anjum. Welcome to yet again another edition of Lalkar on TV1. हमेशा की तरह आपको पता है हम पोलियो के खात्मे के ऊपर बात करते हैं, हेल्थ केयर के ऊपर बात करते हैं और स्टार्ट करते हैं जी एक कोटेशन से। तो आज की जो कोटेशन है वो बड़ी ज़रूरी है। कहते हैं जी हेल्थ इज़ वेल्थ, यानी कि सेहत जो है वो सबसे बड़ी दौलत है, मगर अनफॉर्चुनेटली हम इस दौलत को ज़ाया करते हैं और हम इसको फॉर ग्रांटेड लेते हैं। तो आज का जो शो है उसका मौजू ऑफ कोर्स पोलियो एरेडिकेशन, हेल्थ केयर, और दो डॉक्टर्स जो हमें ज्वाइन करेंगे बड़े रिनाउंड हैं, बड़े ज़बरदस्त हैं, बड़ा अच्छा काम करते हैं हमारी सोसाइटी में। मगर कुछ स्टेटिस्टिक्स जो है मैं शामिल करना चाहती हूँ। अच्छा, 2019 वाज एक्चुअली पर्टिकुलरली अ वेरी डिफ़िकल्ट ईयर फॉर पाकिस्तान, क्योंकि आप ये चेक कीजिए, पता कितने पोलियो केसेस थे? 147 polio cases were reported in 2019, मगर at the same time 2021 में officially सिर्फ एक केस रिपोर्ट हुआ था, मगर अनफॉर्चुनेटली दोबारा इस साल KP के साइड से कुछ केसेस दोबारा आ रहे हैं। तो हमारा जी मकसद ये है कि हम पूरी दुनिया को ये बताएं कि पाकिस्तान किसी से कम नहीं है। अनफॉर्चुनेटली जी पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान दो ऐसे ममालिक हैं जहाँ पर अभी भी पोलियो मौजूद है। तो आज के शो का मकसद हमेशा की तरह यही है, पोलियो का खात्मा। बढ़ते हैं जी अपने काबिल गेस्ट्स की तरफ। सबसे पहले हम खुश आमदीद कहेंगे डॉक्टर शुमाइला साहिबा को। अस्सलाम वालेकुम मैम, कैसी हैं आप? Thank you so much. बिल्कुल ठीक ठाक। ज़बरदस्त, थैंक यू फॉर being on our show and I believe it's your first time over here. Yes. So let us make this a very memorable experience for you. ये जी हैं Assistant Professor Pediatric Neurology, University of Child Health Sciences and Children's Hospital Lahore. Once again we welcome you to the show. Thank you. All right, our pleasure. डॉक्टर शुमाइला के साथ जी एक वेटरन हैं जी हमारे पास, और बड़े वो रिनाउंड डॉक्टर साहब हैं। जो पता चला डॉक्टर साहब ने आना है तो पहले से जो है ना लोग उनके फैंस जो है आना शुरू हो गए। इससे पहले जो हमारे गेस्ट्स भी थे, डॉक्टर अब्दुल जब्बार साहब, कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम। Thank you very much. सर वेलकम टू द शो। Thank you. ये जी हैं एडिशनल डायरेक्टर EPI पंजाब, बड़ा ज़बरदस्त काम करते हैं, बड़ी ज़बरदस्त कैंपेन्स के ऊपर भी काम कर रहे हैं। तो वंस अगेन लेडी एंड जेंटलमैन वी वेलकम यू टू द शो। हम स्टार्ट करेंगे जी बेसिक सवाल से। आपको पता है हमारा जो एक प्रोग्राम है ललकार TV1 के ऊपर, वो एक आगाही फैलाता है और हमारा जो एक मकसद है वो ये है कि पोलियो का खात्मा करना है। स्टार्ट करते हैं एक बेसिक सवाल से, पोलियो एग्जैक्टली है क्या? देखिए, बीइंग ए फिजिशियन सबसे पहले तो बीमारी को समझना बहुत ज़रूरी होता है। जिस तरह से बाकी वायरसेस से बीमारियां होती हैं, पोलियो भी वही एक बीमारी है जो कि एक वायरस की वजह से होता है, जिसका नाम होता है पोलियो वायरस, इसीलिए हम उसको पोलियोमाइलाइटिस कहते हैं। अच्छा, वायरसेस की जितनी भी बीमारियां होती हैं आपने पहले भी देखा है कि उनमें हमेशा प्रिवेंशन को जो है वो प्रेफरेंस दी जाती है। प्रिवेंशन इज़ ऑलवेज एट द टॉप, ठीक है, क्योंकि हम कोविड भी एक वायरल इन्फेक्शन है, हम देखते हैं कि हमें ट्रीटमेंट ऑप्शन से ज़्यादा हमें प्रिवेंशन पे जाना पड़ता है। इसी तरह जो पोलियो बीमारी है या डिज़ीज़ है, पोलियोमाइलाइटिस उसको हम कहते हैं, उसकी प्रिवेंशन जो है ना वही समझ लें कि इसका क्योर है। बिकॉज एट द एंड ट्रीटमेंट एंड हमारे पास कुछ ऐसा नहीं है कि जो हम उस तरह से ऑफर कर सकें। वंस एक दफ़ा पेशेंट अफेक्टेड है तो वो फॉर लाइफ अफेक्टेड, बिल्कुल ऐसा ही, और ये सबसे बड़ी बात है। और एक ऐसी बीमारी जो कि प्रिवेंटेबल है, सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये कि उसको बचाया जा सकता है। तो उसकी प्रिवेंशन पे हम जितना हम अपना फोकस कर लें, जोर लगा लें, सबसे बेहतर है। बिल्कुल ऐसा, ठीक है। जहाँ तक बीमारी की बात है, वायरस एंटर होता है बॉडी में थ्रू वाटर, जब ड्रिंकिंग वाटर, यानी जो कॉजेज हैं जी फीको ओरल रूट कहते हैं उसको, ठीक है, कि वो आपके स्टूल से एक्सक्रीट होता है। ड्रिंकिंग वाटर जब कंटेमिनेट होता है विद द वायरस तो वो उसमें पेशेंट में जाता है जब वो पानी पीता है, ठीक है। वहाँ पे जाके वो उसकी आंतों में, इंटेस्टाइन में, गट में जो है वो थोड़ा सा वहाँ पे ग्रो करता है, उसको इंक्यूबेशन पीरियड कहते हैं। 7 से 14 दिन रखते हैं अमूमन बीमारी का, वायरस के एंटर होने से बीमारी के ज़ाहिर होने तक, बिल्कुल, ठीक है। अब जब बीमारी ज़ाहिर होती है वो होती है इस तरीके से कि बच्चे को बुखार होगा, सर में दर्द होगा, जिस्म में शदीद दर्द होगा, जो सिम्टम्स हैं। अच्छा, जितने भी बच्चे इन्फेक्टेड होते हैं ये ज़रूरी नहीं होता कि हर एक को फालिज हो जाए, पैरालिसिस हो जाए,
ये इम्पॉर्टेंट बात है, लेकिन वो जितने भी इन्फेक्टेड होते हैं वो उसको स्प्रेड ज़रूर कर सकते हैं। ठीक है। और जो एक होगा जिसको कि, या जितने भी बच्चे जो भी परसेंटेज फालिज की होगी, पैरालिसिस की होगी, वो फॉर लाइफ होगा। ये एक सबसे उसका जिसे कहते हैं कि बैड एस्पेक्ट है इस बीमारी का, कि अगर वंस एक दफ़ा फालिज हो गया जी। तो फिर वो फॉर लाइफ डैमेज है, वो ठीक नहीं हो सकता। उसका कभी भी। इलाज नहीं है फिर कोई। उसका इलाज नहीं है, वो माजूरी है, ताहयात माजूरी है। और आप समझ सकते हैं कि ताहयात जो माजूरी है उसके क्या इफ़ेक्ट्स होते हैं सोशली एंड पर्सनली, साइकोलॉजिकली पेशेंट के ऊपर भी और सारे माशरे पे भी और उस फैमिली पे भी। एब्सोल्युटली। तो उसे एक उस चीज़ को एक पूरा जो एक बहुत बड़ा आउटकम है सोशली भी साइकोलॉजिकली भी, उसको बचाने के लिए एक ही चीज़ हमारे पास है, दैट इज़ प्रिवेंशन। बिल्कुल यही है। अच्छा डॉक्टर साहब, इस तरह है ना कि जिस तरह जब कोविड की आप बात करें तो हर कोई तो है सिम्टम शो नहीं करता, कुछ लोग जो है वो एसिम्प्टोमेटिक भी होते थे मगर वो वायरस तो फैला सकते थे, तो ये भी एक लिहाज से वैसे ही है। सेम इज द केस। इसमें जितने भी देखिए ये जो वायरसेस होते हैं ना, इनकी नेचर तो एक जैसी होती है, मिलती जुलती होती है, सिर्फ ये होता है कि कहाँ पे जाके ये डैमेज कर रहे हैं। बिल्कुल, ये इंपॉर्टेंट है। कोविड का हमें पता था कि रेस्पिरेटरी डैमेज जो है वो सबसे ज़्यादा है, जो सबसे ज़्यादा थ्रेट था वो हमें होता था कि सांस जो है वो ख़राब हो जाएगा, बंद हो जाएगा। यहाँ पे जो सबसे बड़ा थ्रेट है वो हमारा सेंट्रल नर्वस सिस्टम है, ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड, नर्व्स। ये इतनी इम्पॉर्टेंट चीज़ है। ऑब्वियसली ब्रेन एक ऐसे जो है ऑर्गन है जिसको प्रोटेक्ट करना सबसे इम्पॉर्टेंट होता है, और ये वायरस इफेक्ट ही उस सिस्टम पे करता है। बिल्कुल, which controls everything और in जैसे our आपने body. कहा कि सारे वायरसेस इसी तरह करते हैं। एसिम्प्टोमेटिक, यस, एसिम्प्टोमेटिक पेशेंट होते हैं इसमें, आप ये कह सकते हैं मोर देन 90% समटाइम्स एसिम्प्टोमेटिक होते हैं, बट वो स्प्रेड करते हैं बाकी कमजोर बच्चों बच्चे को। बेचारे फंस जाते हैं और ना फिर। एक बहुत बड़ा फैक्टर जो पाकिस्तान में है वो है मेल न्यूट्रिशन। किसी भी वायरस से बचने के लिए ना, जहाँ एक वैक्सीन है प्रिवेंशन, दूसरी जो सेकंड एंड पे जो चीज़ है वो है आपका न्यूट्रिशनल स्टेटस। वेरी इंपॉर्टेंट। आपकी इम्यूनिटी बेहतर होगी तो वायरस आप पे उस तरह से अटैक नहीं करेगा, लेकिन अगर आपकी इम्यूनिटी कमज़ोर है तो फिर आप पे वायरस पैरालिसिस भी करेगा और सब कुछ करेगा। ज़बरदस्त डॉक्टर साहब, आपने बड़े बेहतरीन तरीके से सब चीज़ें एक्सप्लेन की। आई एम श्योर दैट आवर ऑडियंस वुड डेफिनेटली लर्न सो मच। डॉक्टर जवाहर, आपसे ना बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, कुछ स्टेटिस्टिक्स के बारे में बताएं ना पंजाब में। तो पंजाब में मैडम पहले तो बहुत ज़्यादा हमारे केसेस होते थे जी। अभी अल्लाह का शुक्र है कि प्रोग्राम ने बहुत अच्छा अपना मोमेंटम अटेन किया है। ठीक। उसमें बहुत ऑर्गेनाइज्ड एक्टिविटी होती है। कम से कम 2-3 हफ्ते पहले से काउंटडाउन शुरू हो जाता है कि आपने ये सेट ऑफ एक्टिविटीज़ करनी है। ठीक है। तो आपने क्लियरेंस देनी है डिस्ट्रिक्ट ने कि मैं वेदर आई एम प्रिपेयर्ड फॉर द कैंपेन और नॉट। ओके। उसके बाद फिर उनको लॉजिस्टिक दी जाती है, अच्छी ट्रेनिंग दी जाती है और बार बार रिपीटेड ट्रेनिंग्स दी जाती हैं। माइक्रो प्लानिंग पे बहुत ज़्यादा जोर दिया जाता है कि आप देखें कि आपके एलिजिबल चिल्ड्रन कितने हैं, आप उनको कहाँ तक कैसे पहुँच सकोगे, अपनी लॉजिस्टिक अरेंजमेंट, अपनी व्हीकल्स को, अपना आयल वगैरह, बाकी हर चीज़ को अपनी तैयारी कर लें। जब वो अपना तैयारी का हमें प्रिपेयर्डनेस देते हैं डिस्ट्रिक्ट्स, फिर उनको कहा जाता है कि आप अपनी कंपेन करेंगे। कंपेन का भी तरीकाकार ये होता है कि से फॉर एग्जांपल कंपेन अगर 5 दिन की है तो हम कहते हैं कि जी आपने 3 दिन कंपेन करनी है और 2 दिन जो है कैचअप करना है। ठीक है। कैचअप का ये मतलब ये होता है कि जो बच्चे पहले 3 दिनों में हमारी टीमें उनको एक्सेस नहीं कर सकी, बच्चे कहीं गए, मेहमान गए हुए हैं, या बच्चा कोई घर पे नहीं है, कोई बच्चा सोया हुआ है, या कोई बच्चा आउट ऑफ द हाउस है, उसको फिर हमारी टीमें जाके टैकल करती हैं, उनको वैक्सीनेट करती हैं। ठीक है। जैसे मैडम ने बड़ी कमाल की बात की कि हम ओवरऑल हमारा जो टारगेट है वो बच्चों की इम्यूनिटी को बेहतर करना है, बिल्कुल, या उनकी न्यूट्रिशन स्टेटस को बेहतर करने, उससे भी इम्यूनिटी बेहतर होगी, उसकी कुव्वत मदाफ़त बेहतर होगी, या उनको वैक्सीनेट करें। वैक्सीनेट करने का भी मतलब, पोलियो के ड्रॉप्स देने का मतलब भी यही होता है कि ताकि उनकी हम इम्यूनिटी को बूस्ट अप कर लें, उनको स्ट्रांग कर लें, ताकि उनको बीमारी का रिस्क कम अज़ कम हो। ये इसमें अल्टीमेट टारगेट। बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे ही। मगर मुझे बड़ी खुशी हुई ये सुन के कि पंजाब के माशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा स्टेटिस्टिक्स जो हैं वो बड़े हमारे फेवर में जा रहे हैं, तो उसके बारे में कुछ रोशनी डालिए। उसमें ये है कि ये 2020 से अब तक पोलियो का पंजाब में कोई केस अभी तक रजिस्टर नहीं है, अल्लाह का शुक्र है। जो वो हमारे नेबरिंग जो सूबे हैं वहाँ पे पोलियो के केसेस हैं, KPK में हैं, अफ़गानिस्तान में हैं। पाकिस्तान और अफगानिस्तान 2 ऐसे मुल्क हैं जिसमें पोलियो अभी तक रेडिकेट नहीं हुआ, बाकी ऑलमोस्ट पूरी दुनिया से रेडिकेट।
WHO का भी, पाकिस्तानी गवर्नमेंट का भी, प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ केयर डिपार्टमेंट का भी ये अल्टीमेट जो हमारा टारगेट है कि हम पाकिस्तान को इंशाल्लाह पोलियो फ्री करें इंशाल्लाह। तो पंजाब में पोलियो फ्री होने का मतलब ये नहीं है कि हाँ कहीं हम खुदा न खास्ता सुस्ती का शिकार हो जाएं, क्योंकि अगर हम हमारे इर्द गिर्द पोलियो के वायरस की ट्रांसमिशन है तो हम वी आर एट रिस्क जब तक के दोनों मुल्कों से पोलियो रेडिकेट नहीं हो जाता। एब्सोल्युटली। इसलिए ये लेटेस्ट जैसे हम कंपेन करते हैं पोलियो की जो हम स्ट्रेटजी अपनाते हैं बच्चों को वैक्सीनेट करने के लिए, वो 2 तरह की होती है जी। एक ये है कि हम रूटीन इम्यूनाइजेशन करते हैं कि जो ही बच्चा पैदा हुआ लेबर रूम में हम वैक्सीनेशन करते हैं बच्चे की कि पोलियो के ड्रॉप्स उसी वक्त दे दिए जाए। देखिए कितनी अहमियत उसका है इस नाम चीज़ की। लोगों को ट्रेन किया हुआ है। सेक्रेटरी साहब ने पिछले दिनों कैटेगोरिकली अपनी मीटिंग में कहा था कि मैं कोई भी ऐसा सेंटर नहीं देखना चाहता जिसमें जो ही बच्चा पैदा उसको फौरन पोलियो ड्रॉप्स दे दिए। ठीक है। ये रूटीन इम्यूनाइजेशन है कि हम 0 डे पे जिस दिन बच्चा पैदा हो उसी दिन उसको पोलियो के ड्रॉप्स देंगे। 6 हफ्ते, 10 हफ्ते और 14 हफ्ते की उम्र में, क्योंकि जो ही बच्चा जैसे बच्चा छोटा होता है उसकी इम्यूनिटी अभी इतनी डेवलप नहीं हुई होती, उसको ज़्यादा हम कहते हैं वो वल्नरेबल ज़्यादा है, वो एट रिस्क ज़्यादा है। उसकी इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए रूटीन में ये 4 दफ़ा पोलियो के कतरे पिलाए जाते हैं, जिसको 0, 1, 2 एंड 3 डोज पोलियो कहते हैं। ठीक है। ये हम रूटीन में करते हैं। जो भी बच्चा आएगा हमारे नेट में जो रजिस्टर्ड होगा उसको हमने पोलियो के ड्रॉप्स पिलाने। दूसरी जो स्ट्रेटजी है वो कंपेन स्ट्रेटजी है, जो स्पेशल कंपेन्स लॉन्च की जाती हैं। जैसे 2020 में जो डिपार्टमेंट ऑफ प्राइमरी सेकेंडरी हेल्थ केयर ने पार्टनर्स के साथ WHO, यूनिसेफ और बाकी अपने पार्टनर्स के साथ मिलके जो स्ट्रेटजी अपनाई है उसमें हर 2 महीने बाद हम हर बच्चे तक जाएंगे, उनके घरों तक जाएंगे और डोर टू डोर कंपेन करेंगे। हमारे पहले से माइक्रो प्लान बनता है जिसमें हमें पहले से पता है कि हमारे से फॉर एग्जांपल मैं कि UC का इंचार्ज हूँ, मैं सुपरवाइज़र हूँ, मुझे पता है कि इसमें मेरे 5 साल से कम उम्र के बच्चे कितने हैं और मैंने किस किस दिन उनको जाके पोलियो के ड्रॉप्स पिलाने हैं। ठीक है। पूरी एक प्लानिंग होती है जिसको हम माइक्रो प्लानिंग कहते हैं, उसी पे काम होता है। और फिर हमारी सुपरवाइजरी टीयर है जो ये जाके चेक करते हैं कि क्या मैंने अपनी प्लानिंग के मुताबिक काम किया, कहीं मैं अपनी प्लानिंग से डेविएट तो नहीं कर गया, ताकि उन पर स्ट्रिक्ट एक मैकेनिज्म है कि जी आपको देखा जाता है कि जी अगर आपने अपने प्लानिंग के मुताबिक काम नहीं किया तो आपकी उसमें सरदर्श होती है, आपको शो कर देते हैं या आपको वो पेमेंट वगैरह स्टॉप कर देते हैं या इस तरह के इश्यूज हैं। तो पूरा एक मैकेनिज्म है जो डिवाइस किया जाता है और उस स्ट्रेटजी को अपना के हम हर बच्चे को कोशिश करते हैं कि जी उनको पोलियो ड्रॉप्स पिलाएं ताकि कोई बच्चा भी वैक्सीन पीने के बगैर ना रह जाए। अल्टीमेट गोल ये है कि हम 100% बच्चों तक पहुँचें, उनकी इम्यूनिटी को बूस्ट अप करें और पाकिस्तान से पोलियो के खतरे से हम अपने इंशाल्लाह। ज़बरदस्त जी, इरादा तो पक्का है माशाल्लाह, बड़ी मेहनत की है, ग्राउंड वर्क हुआ है और बड़े अरसे से हो रहा है, तो होपफुली इंशाल्लाह वी विल मेक दिस हैपन। अच्छा डॉक्टर साहिबा, अक्सर जो ख़वातीन हैं या अक्सर जो माँ बाप है, आप ये बोल रहे हैं कि वो बड़े घबराते हैं अपने बच्चों को वैक्सीन देने से। वो कहते हैं नहीं जी पता नहीं हमारा बच्चा जो है वो सेफ़ रहेगा कि नहीं। तो हम उनको एक्सप्लेन करें कि ये तो पानी की कतरों की तरह होता है, चाहे वो बुखार हो, खांसी हो, नज़ला हो, कुछ नहीं होता। तो हाउ सेफ़ इज़ द वैक्सीन? देखिए सेफ़ तो बिल्कुल हम हमेशा से ये कहते आए हैं कि वो सेफ़ है, और जैसा कि डॉक्टर साहब ने कहा कि हम इम्यूनिटी बूस्ट कर रहे हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट बात समझने की ये है कि उन कतरों से हो क्या रहा है कि इम्यूनिटी बूस्ट हो रही है जी। एक होती है जनरल इम्यूनिटी कि आपने एक न्यूट्रिशनल स्टेटस बच्चे का बेहतर कर दिया और उसकी जनरल एक इम्यूनिटी बेहतर हो गई, बैक्टीरियाज के ख़िलाफ़ भी, वायरस के ख़िलाफ़ भी और जो फंगल इन्फेक्शन है उसके ख़िलाफ़ भी। लेकिन एक होती है स्पेसिफिक इम्यूनिटी कि आप एक स्पेसिफिक वायरस के अगेंस्ट जो एंटीबॉडीज़ हैं वो बूस्ट कर रहे हैं कि वो ज़्यादा से ज़्यादा बने, ताकि वो अगर वायरस उसके अंदर चला भी जाए तो वो उस पर कोई उसको डैमेज ना कर सके। ठीक है, तो वो जो स्पेसिफिक इम्यूनिटी है वो उन ड्रॉप्स के ज़रिए जो है वो बढ़ाई जाती है, वो उनको पिलाए जाते हैं। और जो हमारा डाटा है, हमारी जो स्टैट्स हैं वो ये शो करती हैं कि कोई हार्म नहीं है। ठीक है, और ये सिर्फ मिथ्स हैं। अब उनको हम सिर्फ पेरेंट्स को एजुकेट ही किया जा सकता है इस बारे में कि ऐसा कुछ नहीं है कि आप ड्रॉप्स पिलाने से कुछ होगा या कुछ, सिर्फ ये एक बच्चे की इम्यूनिटी बेहतर करने का एक तरीका है ताकि बच्चा जो है वो पोलियो से बच सके। बिल्कुल। और देखिए डॉक्टर साहिबा, पूरी दुनिया में पोलियो का खात्मा हो चुका है और अभी भी दुनिया कायम है। ठीक है ना, तो ये हमें सोचना चाहिए इस बारे में कि सिर्फ पाकिस्तान और अफगानिस्तान रह गए और पीछे हैं, तो वी हैव टू थिंक अबाउट दिस। डॉक्टर साहब की बात को आगे लेते हुए कि वैक्सीन सेफ है, इसको बकायदा कोल्ड चेन में रखा जाता है ताकि एक स्पेसिफिक टेम्परेचर में, वो गवर्नमेंट ने इतने अच्छा बंदोबस्त किया हुआ है
کہ گراس روٹ لیول تک UC لیول تک ILR دیے گئے جو اسپیشل قسم کے فریزر ہوتے ہیں جن میں ویکسین 2 to 8 ڈگری ٹیمپریچر تک رکھی جاتی ہے اور یہ WHO پری کوالیفائڈ ہے. جو سٹینڈرڈز ہیں انٹرنیشنل ان سے گزر کے یہ ویکسین کو پاس کیا جاتا ہے کہ فلاں مینوفیکچر ویکسین دے سکے گا. ہر بندہ ویکسین تیار نہیں کر سکتا نہ اس کو دے سکتا ہے. پوری دنیا نے یہی ویکسین پلا کے ملکوں سے پولیو کو ایریڈیکیٹ کیا. پاکستان از آلسو نیئر ٹو ایریڈیکیشن. ویکسین یہ سیف ہے, مطلب یہ ہے کہ بچوں کو پوری دنیا میں پلائی جاتی ہے یہی ویکسین. اور یہ تو مطلب صرف پاکستان میں ہے کہ پولیو کے ڈراپس لگے ہیں, ادروائز جو جتنی بھی ڈیولپڈ ورلڈ ہے, جتنے بھی ڈیولپ کنٹریز ہیں وہ ٹیکہ لگاتے ہیں. وہ اس کو یہ اسٹریٹجی صرف ہمارے ہے کیونکہ ہمارے یہاں پہ پولیو کا مطلب خدشہ ہے, کچھ کیسز آ رہے ہیں. جن ملک جو ملک پولیو فری ہو گئے ہیں, سرٹیفائی ہو گئے ہیں WHO سے, وہ ٹیکہ لگاتے ہیں, وہ زیادہ سیف ہے. یہ تو ایک اسٹریٹجی ہے جو کہ پولیو کے ڈراپس پلا کے بچوں کو پروٹیکشن دی جاتی ہے. جہاں تک ویکسین کی سیفٹی کا ہے سوال, اس میں یہ ہے کہ یہ مکمل طور پہ ویکسین جو ہے سیف ہے اور اس کو ایک سٹینڈرڈ ٹیمپریچر پہ رکھا جاتا ہے اور جتنے بھی بچوں کو پلایا جاتا ہے ان میں کوئی خدا نخواستہ نہیں ہے. میں والدین کو بڑی ذمہ داری سے یہ مطلب اشور کرواتا ہوں کہ اس کو آپ پلائیں اور اسی ویکسین کو پلا کے پورے دنیا سے پولیو ایریڈیکیشن, پولیو کا خاتمہ ہوا ہے. انشاءاللہ ہم بھی خاتمے کے قریب ہیں. We are near to eradication. Absolutely. ڈاکٹر صاحب نے جی بڑی زبردست انڈورسمنٹ کر دی ہے. اور یہ دیکھیں نا ڈاکٹر صاحب, ویکسینیشن سے تو اسمال پاکس بھی گیا تھا پوری دنیا سے, تو ہم بھی یہی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ بھی چلا جائے. اچھا, اب ہم بات کرتے ہیں بہت ایک امپورٹنٹ فیکٹر کے اوپر. ڈاکٹر صاحبہ یہ بتائیے کہ جب ایک پولیو ریڈن بچہ آپ کے سامنے ہوتا ہے تو وہ صرف بچے کو افیکٹ نہیں کرتی بیماری, وہ ان کے گھر والوں کو کرتی ہے, کمیونٹی کا بھی مسئلہ بن جاتا ہے. ہاؤ از اٹ لیونگ ایز اے پولیو ریڈن پرسن ان پاکستان, زندگی کیسے گزرتی ہے؟ دیکھیے, یہ میں نے تھوڑا سا تو پہلے بھی اس اسپیکٹ کو ٹچ کیا تھا. جی, معذوری جو ہے نا وہ کبھی بھی آپ خود سوچ سکتے ہیں, کوئی بھی انسان سوچ سکتا ہے کہ معذوری کیسی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, وہ پرسنل لیول پہ بھی افیکٹ کرتی ہے, فیملی لیول پہ بھی افیکٹ کرتی ہے, وہ سوشل لیول پہ بھی افیکٹ کرتی ہے. اور سب سے پہلے تو پرسنل, کہ جو بچہ جس کو کہ وہ فالج ہوا ہے, جو اس طرح سے بھاگ دوڑ نہیں سکتا, چل نہیں سکتا نارملی, اس کو چلنے کے لیے بھی سپورٹ کی ضرورت ہے. تو وہ باقی جب دیکھتا ہے باقی بچوں کو بھاگتے دوڑتے کھیلتے ہوئے, تو ایک جو اس کے اندر ایک محرومی آتی ہے نا, وہ ایک بہت سے سائیکولوجیکل ایشوز کو جو ہے وہ پیدا کرتی ہے. جی, ٹھیک ہے. تو معذور ہو کے رہنا ایک بہت ہی بڑا ٹارچر ہوتا ہے, اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور ان فیملی, ظاہری بات ہے, جو لوگ آپ سے ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ہوتے ہیں, آپ کے پیرنٹس, آپ کے بہن بھائی, وہ آپ کے ساتھ سفر کرتے ہیں. انہوں نے جو بھی آپ کے ساتھ چلنا ہے, اس کے ساتھ آپ کے مطابق چلنا ہے, تو وہ بھی اس کے ساتھ سفر کر رہے ہوتے ہیں. آپ کا علاج کرانا, آپ کو چیک کرانا, آپ کے لیے وہ جو سپورٹ سارے کے سارے وہ ٹولز ہوتے ہیں وہ ارینج کرنا, وہ کاسٹلی بھی ہوتے ہیں, اس کو سارا ایک خرچہ جو ہے وہ برداشت کرنا, اور اس کے اوپر ایک ایموشنل اسٹریس. تو اوبیسلی یہ تو میں کہوں گی کہ ورڈز ہی نہیں ہیں یہ بتانے کے لیے کہ اگر ایک بچہ آپ کا معذور ہو آپ کی فیملی میں, تو آپ کی زندگی کیسے گزرتی ہے. یہ تو وہ جو والدین ہیں وہی صحیح بتا سکتے ہیں, ہم تو شاید اس طرح سے فیل بھی نہیں کر سکتے. اور یہ دیکھیں ڈاکٹر صاحب, ایک ایسی چیز جو کہ ایزیلی پریونٹ ہو سکتی ہے, یا تو آپ کہنا کہ مطلب کوئی علاج نہ ہو. دیکھیں, معذوری اور بھی بہت سی بیماریوں سے آ جاتی ہے, لیکن بہت سی بیماریاں معذوری کی ایسی ہوتی ہیں جو نہ جن کو پریونٹ کیا جا سکتا ہے, نہ جن کا علاج ہوتا ہے. اس میں ہم یہ سوچ سکتے ہیں کہ بھئی ٹھیک ہے, یہ تھا ایسا, اس کو جینیٹیکلی ایسا تھا, تو ہم کچھ نہیں کر سکتے تھے. لیکن ایک چیز جس کو بچایا جا سکتا ہے, جو بچہ بالکل نارمل پیدا ہوا اور اس کو اس چیز سے پریونٹ کیا جا سکتا ہے, تو وہاں پہ ایک گلٹ والی فیلنگ بھی بہت زیادہ آ جاتی ہے کہ آپ اگر ایسا کر لیتے, اس کو ویکسینیشن, اس کو قطرے پلا دیتے, تو شاید آج وہ حالات نہ ہوتے. لیکن آپ چیز کو ریورٹ تو نہیں کیا جا سکتا, تو ایک فیلنگ آف گلٹ جو ہوتی ہے نا, وہ بھی ہمیشہ اس میں آتی ہے. بالکل ایسا ہی. آپ یہ دیکھیے جی, یا تو بندہ کہنا کہ ٹھیک ہے جی بھائی بہت سارے پیسے لگتے ہیں ویکسینیشن کے اوپر, ایک یہ چیز مفت ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ گورنمنٹ کی طرف سے, ٹھیک ہے جی, آپ کے ڈور اسٹیپ پہ دے رہے ہیں, تو وہ بھی ہٹ گیا. بالکل, پیچھے کیا بچتا ہے؟ نتھنگ. You just have to make a decision. ڈاکٹر صاحب کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے, کہ دنیا کے ایڈوانس ورلڈ کے اکانومسٹ کہتے ہیں کہ واٹ از دی کاسٹ آف سیئنگ یور چائلڈ گروئنگ ان فرنٹ آف یور آئیز. کہ اگر آپ اپنے بچے کو ہیلدی ایک گرو کرتے دیکھتے ہیں, اس کی تو کوئی بندہ کوئی قدر و قیمت کا اندازہ نہیں لگا سکتا. میں آپ کو ایک چھوٹا سا واقعہ یہاں پہ بتاؤں گا کہ ایک پروفیسر تھیں, وہ میرے پاس اپنے بچے کو لے کے آئیں, تو وہ زارو قطار ہونے لگ گئیں. تو میں نے کہا میڈم کیا ہوا؟
कहती हैं डॉक्टर साहब मेरे इस बच्चे का कोई इलाज कर दे चाहे दुनिया जहान की दौलत मेरे से ले ले। हाँ, वो इतनी ज़्यादा बेचारी परेशान थी अपने बच्चे को, माजूर बच्चा उसका, उसको उठाना, उसको देखना, उसका बखाना पेशाब, उसकी सारी लुक आफ्टर, जैसे डॉक्टर साहब ने अभी बताया, तो बड़ा मुश्किल है ऐसे बच्चे के साथ, पूरी फैमिली इफेक्ट होती है। अब देखें कि वो पूरे माँ बाप की जो साइकी है ना जी, वो इमोशनली मैं कहता हूँ स्टेबल नहीं रह सकते बेचारे, जिनका बच्चा या बच्ची खुदा न खास्ता पोलियो की वजह से, एक ऐसी बीमारी जिसकी वैक्सीन मौजूद है और फ्री ऑफ कास्ट है और आपके डोर स्टेप पे हम दे रहे हैं कि जी आप बच्चों को, अपने बच्चों को ये लें। इसको हम कहते हैं वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिजीज़, यानी ऐसी बीमारियां जो आप वैक्सीन लगवाएं और आपके बच्चे उन चीज़ों से महफूज हो जाएं। तो ये देखें कि गवर्नमेंट अपने तई बहुत बड़ा खर्चा और बहुत बड़ी प्लानिंग करती है ताकि हमारे बच्चे, हमारी कौम के बच्चे महफूज हो जाए उन बीमारियों से। अगर मैं आपको यकीन से कहता हूँ कि अगर उन वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिजीज़ की सारी वैक्सीन को बच्चों को टाइमली लगवा लिया जाए तो जो वर्ल्ड स्टैट है वो ये कहती है कि 30% डिजीज़ बर्डन को कम किया जा सकता है। से फॉर एग्जांपल सारी बीमारियों से 100 लोग बीमार हो रहे हैं तो आप 30% बच्चों को, लोगों को इन बीमारियों से बचा सकते हैं वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिजीज से, जो आपको फ्री ऑफ कास्ट गवर्नमेंट दे रही है और आपके डोर स्टेप पे दे रही है। आपको ऐलान करवाया जाता है इलाके में कि जी आप अपने बच्चों को फलां जगह आके टीके लगवा लें, या हमारी टीमें आ रही हैं, आप उनसे वैक्सीन पिलवा लें अपने बच्चों को ताकि आपके बच्चे माजूरी और उस डिसेबिलिटी से बच सके। अब ये वालिदैन पे अखलाकी ये फ़र्ज़ बनता है कि बजाय इसके कि आप खुदा न खास्ता बाद में पछताएं कि शायद मैं ये कर लेता या शायद ये मैं इनकी बात मान के अपने बच्चों को कतरे पिला लेता या लेती तो शायद ये मुझे दिन ना देखने पड़ते। तो यही हम प्रोग्राम वाले हमेशा यही रिक्वेस्ट करते हैं वालिदैन से, यही मुअद्दबाना इल्तमास करते हैं कि बराए मेहरबानी आप अपने और हमारे कौम के बच्चों को इन बीमारियों से बचाएं और इनको हिफाजती टीके लगवाएं और उनको पोलियो के कतरे पिलाएं। हाँ, ये बिल्कुल डॉक्टर साहब आपने बिल्कुल सही बात की, क्योंकि आप ये देखिए 2 साल पहले अगर आप बात करें कोविड की, तो जब वो आया था हम सब कितने घबरा गए थे और परेशान हो गए थे और हम अल्लाह से दुआएं कर रहे थे कि किसी ना किसी तरह कोई चीज़ आए जिससे हम जो है ना वी गेट रिड ऑफ कोविड। वैक्सीन आ गई, तो जब वैक्सीन आई तो आहिस्ता आहिस्ता केसेस जो है वो कम होना शुरू हो गए एंड यू नो वी स्टार्टेड लिविंग अ नॉर्मल लाइफ अगेन। तो ये चीज़ तो वी हैव टू अंडरस्टैंड द इंपॉर्टेंस ऑफ वैक्सीनेशन फॉर श्योर। छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ जाता है। यू आर वॉचिंग ललकार ऑन TV1, स्टे विद अस। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं ललकार ऑन TV1। मेरा नाम सोफिया अंजुम है। हाँ जी, मूविंग ऑन, बड़ी हमारी इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव जो है एक कॉन्वर्सेशन चल रही थी। अब जो है बड़ा एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट आता है जो कि आता है पोलियो वर्कर्स से रिलेटेड। अब डॉक्टर साहब आपसे भी पूछूंगी, डॉक्टर साहब आपसे भी पूछूंगी कि ये जो ट्रेनिंग है पोलियो वर्कर्स की, इसके अंदर क्या क्या चीज़ें शामिल होती हैं और क्या ये सिर्फ एक बंदा जाता है या कोई टीम होती है, कोई SOPs उन्होंने फॉलो करनी होती है, ये क्या सिस्टम है, प्रोसीजर क्या है? जो पोलियो वर्कर्स हैं ये साल से हमारे साथ काम कर रहे हैं। इनको बाकायदा हर दफ़ा ट्रेनिंग दी जाती है। ये जब इनको ट्रेनिंग दी जाती है तो इनको ये बताया जाता है, इनको कुछ एक सवालनामा दिया जाता है कि ये चेक लिस्ट है, आपने जाना है बच्चे घर में दरवाज़ा नॉक करना है, आपने जाके पूछना है कि 5 साल से कम उम्र के कितने बच्चे हैं आपके घर में, कोई मेहमान बच्चा तो नहीं है, कोई बच्चा सोया तो नहीं हुआ, तो उस हिसाब से आपने डोर मार्किंग करनी है। ठीक है। डोर मार्किंग का ये फ़ायदा होता है कि जो हमारे सुपरवाइज़र या मॉनिटर जाते हैं ताकि वो चेक कर सकें कि हमारी टीम ने इस घर को टच किया। बिल्कुल। एक तो ये काउंटर चेकिंग है, दूसरा वो दरवाज़ा नाक करके बाकायदा अदब और एहतराम से उनसे मतलब जाके सलाम दुआ करते हैं, उनको बाकायदा ट्रेनिंग दी जाती है कि आपने रैपिड डेवलपमेंट पे काम करना है ताकि हम ब्लंटली ना चले जाएं किसी के घर में। तो एक वर्कर ज़रूर हम कहते हैं कि फीमेल हो, क्योंकि घरों में एक्सेस का मसला होता है, कल्चरली कई चीज़ें एक्सेप्टेबल नहीं है। खतून तो जाके दरवाज़ा नाक करके घर भी जा सकती है, जाके अंदर जाके वो कूलर उसके पास होता है, जाके बैठ के सलाम दुआ करके फिर बैठ के बात करके फिर वो अपने बच्चों को लाते हैं और उनको पोलियो के कतरे पिलाए जाते हैं। उसके बाद बाकायदा उनके पास टैली शीट होती है जिसपे वो रिकॉर्ड करते हैं कि इस घर में कितने बच्चे हैं, टोटल 5 साल से कम उम्र के बच्चे, कितनों ने पोलियो की वैक्सीन पी ली है, कितने बच्चे रह गए हैं, कितने बच्चे स्कूल या कहीं मेहमान गए हुए हैं, वो सारी चीज़ों का रिकॉर्ड होता है। उन चीज़ों को कंपाइल करके फिर टीमें जो हैं वो अपना काम मुकम्मल करने के बाद वो जो चेक लिस्ट है वो उसके टैली शीट के पीछे लिखा जाता है कि कितने बच्चे जो हैं जिनको आज हमने पोलियो के कतरे पिलाने थे और उसमें कितने बच्चे रह गए जिनको हम पोलियो कतरे आज नहीं पिला सके एज पर अवर टारगेट एंड प्लानिंग, ताकि उनको फॉलो अप कर सकें, उनको कैचअप डेज में दोबारा से टच किया जा सके ताकि कोई बच्चा भी पोलियो कतरे पीने से रह न जाए।
اس کو باقاعدہ ایک چیک لسٹ کو جو ہے جو کویسچنز ہیں ان کو فل کر کے وہ باقاعدہ اپنی ٹیلی شیٹ پہ اور اپنے سارا وہ ڈیٹا کمپائل کیا جاتا ہے اور ڈیٹا شام کو جو ہے کنٹرول روم میں، ڈسٹرکٹ کنٹرول روم ہوتا ہے، پروونشل کنٹرول روم ہوتا ہے، پھر پورے پاکستان کا کنٹرول روم ہے جو فیڈرل آفس میں ہے. اس طرح ڈیٹا ڈیلی کی بیسس پہ کمپائل ہوتا ہے کہ آج کتنے بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے گئے. ٹھیک ہے. وہ ڈیٹا پھر اس طرح کیمولیٹ ہوتا رہتا ہے کہ جتنے دن کمپین ہے، سے فار ایگزامپل کمپین 5 دن ہے تو 5 دن کا ڈیٹا ڈیلی بیسس پہ وہ جو ہے نا 5ویں دن جو ہے جب کنکلوڈ ہوتی ہے کمپین تو ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ ہمارا ٹارگٹ یہ تھا، ہم اتنے بچوں تک ریچ کر پائے ہیں اور اتنے بچے ہمارے رہ گئے ہیں. وہ پنجاب میں تو الحمدللہ بڑا زبردست انکریجنگ فگر ہے کہ ہر کمپین میں جو پچھلے کئی سالوں سے چل رہی ہے لیس دین 0.1% آف دی ٹوٹل بچے جو ہیں وہ کسی نہ کسی طریقے سے رہ جاتے ہیں جن پہ ہماری ٹیم نہیں جا سکتی یا وہ کسی ڈیو ٹو ون ریزن اور دی ادر وہ بچے قطرے نہیں پی سکتے. ادروائز باقی صوبوں میں تھوڑا سا ایشوز ہیں، سیکیورٹی ایشوز ہیں، کوئی نو گو ایریاز ہیں جس طرح KPK ہے یا بلوچستان میں ہے، یا لوگوں کا فکسڈ آف آئیڈیا ہے کہ ہم اپنے بچوں کو قطرے نہیں پلائیں گے، یا کچھ جگہوں پہ مائیں چھپا لیتی ہیں. لیکن پنجاب کی حد تک یہ معاملہ اتنا نہیں ہے. ہمارے یہاں پہ سیکیورٹی ایشوز بھی نہیں ہیں. اللہ کا شکر ہے کہ پولیو پروگرام جو ہے اس نے اپنا اتنا اچھا مومنٹم ڈیولپ کر لیا ہے، اتنا اچھا جو ہے نا ورک فورس تیار کر لیا ہے کہ ہر بچے تک پہنچ جاتے ہیں. اس کے بعد ڈیٹا کا انالیسز ہوتی ہے. جو ڈسٹرکٹس نیچے رہ جاتے ہیں جو لو پرفارمنگ ہوتے ہیں ان کا باقاعدہ ایک اکاؤنٹیبلٹی میکانزم ہے کہ بھائی آپ کی پرسنٹیج بچوں کی زیادہ کیوں ہے. وہ ایک اسپیشل سسٹم ڈیوائس کیا ہوا ہے، اس پہ وہ بچوں کو اپلوڈ کر دیا جاتا ہے کہ جی سے فار ایگزامپل ایک یونین کونسل میں میں نے 15,000 بچوں کو پولیو قطرے پلانے تھے، میں 14,000 کچھ بچوں کو، میری ٹیم میں جو ہے میں سپروائزر ہوں یونین کونسل کا، میں 14,000 کچھ بچوں کو ریچ کرنے میں کامیاب ہوا ہوں. باقی جو بچے ہیں ان کا ڈیٹا اپلوڈ کر دیا جاتا ہے. ان بچوں کا جو ڈیٹا ہے وہ آٹومیٹیکلی وہاں کے ویکسینیٹر کو چلا جاتا ہے آٹومیٹیکلی. وہ پھر بڑے آرام سے دیکھ لیتے ہیں کہ یہ بچے میرے رہ گئے ہیں اس کمپین میں. ان بچوں کو اگلے 14 دن کا ٹائم دیا جاتا ہے کہ بھی وہ ویکسینیٹر جو ہے جو فکسڈ وہاں پہ ہے، ریگولر وہاں کا اپلائی ہے، وہ ان بچوں کو پھر قطرے پلائے گا. جب تک وہ آخری بچے تک قطرے نہیں اگلے 14 دن تک پلائے جاتے اس وقت تک وہ ڈیٹا جو ہے اس کا کلر چینج نہیں ہوتا. اس لیے ہم ہر بچے تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں. خدا نہ خاصہ کمپین میں کچھ بچے جو رہ بھی جائیں ان کو ٹائم دیا جاتا ہے، ڈسٹرکٹ کو، یونین کونسل کو، جو ذمہ دار ہیں ان کے ساتھ ڈیٹا شیئر کیا جاتا ہے کہ جی آپ اپنے رہ جانے والے جو بچے ہیں NH بچے جن کو کہتے ہیں ناٹ اویلیبل بچے، ان بچوں کو یہ پولیو کے قطرے پلائیں اور اپنی فگر کو اس کا جو ہے نا وہ کلر کوڈنگ ہوتی ہے باقاعدہ کہ آپ اس کا کلر چینج کریں تب جا کے آپ کی خلاصی ہوگی، ادروائز ہم اس کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے. تو یہ بڑا ایک زبردست میکانزم ہے. پولیو پروگرام نے اپنی ایک جو ہے نا گین کیا ہے مومنٹم. تو اللہ کے فضل سے میں تو بڑا کانفیڈنٹ ہوں کہ وی آر ویری نیئر ٹو ایریڈیکیشن انشاءاللہ اللہ کے فضل سے. اتنا تھورو آپ کا پروگرام ہے اور دیکھیے اتنی محنت کی ہوئی ہے، ہر ایک نے اتنے سالوں سے محنت کی ہوئی ہے. اور سب سے امپورٹنٹ یہ ہے خواتین و حضرات، لیڈیز اینڈ جینٹلمین، کہ جو پولیو ورکرز ہیں وہ بھی بڑے ڈٹ کے مشکلات کا سامنا کرتے ہیں. تو میرے خیال سے آپ کو ان کے ساتھ بھی بہت اچھا رویہ جو ہے نا وہ اختیار کرنا چاہیے. ود دیٹ ایک بڑا امپورٹنٹ سوال ڈاکٹر صاحبہ آپ کے لیے، ایک تو یہ کہ obviously the importance of immunization، مگر جو سب سے امپورٹنٹ سوال ہے وہ یہ ہے کہ اکثر خواتین یا اکثر ہمارے جو پیرنٹس ہیں وہ یہ پوچھتے ہیں بھائی پلا تو دی ہے، اب دوبارہ ریپیٹ کیوں کرنی ہے ویکسین؟ ٹھیک ہے جی، تو اس کے اوپر تھوڑی سی روشنی ڈالیے. ہاؤ امپورٹنٹ از اٹ ٹو ریپیٹ دا ویکسین اینڈ وائی؟ دیکھیے وہی بات پہلے بھی جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہم امیونٹی کو بوسٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، اکثر یہی سوال ہوتا ہے کہ جناب ایک دفعہ پلا دی، 2 دفعہ ابھی تو پلایا تھا، دوبارہ کیوں پلائیں؟ دیکھیں یہ ہماری ایک نیشنل ایک وہ ہے کمپین ہے. ٹھیک ہے، اس کو ہم نے ایک ٹارگٹ اچیو کرنا ہے. ہم ابھی تک اس جو ٹارگٹ ہے اس کو نہیں اچیو کر سکے، ہم پولیو کو ایریڈیکیٹ نہیں کر سکے. تو یہ ایک نیشنل لیول پہ ایک کمپین چلتی ہے. ٹھیک ہے، جس میں ہم نے اپنی کوریج کرنی ہوتی ہے پوری. دوبارہ پلانے کا نقصان کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے، آپ نے ایک دفعہ پلایا، دوسری دفعہ پلایا، کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ کی امیونٹی بوسٹ ہوئی، کوئی اس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، کچھ نہیں ہے. لیکن اگر ہم یہ دیکھنا شروع ہو جائیں اچھا اس کو پلا دیا تھا اس کو نہیں پلانا، اس میں ہم اپنی کمپین کو کیسے موو کریں؟ اٹس ویری ڈیفیکلٹ ٹو موو کہ ہم کور کیسے کریں گے. تو ایک چیز جس کا کوئی نقصان نہیں ہے دوبارہ پلانے میں، تو اس کو مطلب ہم اس کو کہتے ہیں کہ بھائی کوئی نقصان نہیں ہے، آپ دوسری دفعہ پلا دیں، کوئی مسئلہ نہیں، اس کی امیونٹی بوسٹ ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ کویسچن جو ہے میرا نہیں خیال کہ اتنا زیادہ امپورٹنٹ ہے، جبکہ ہم آپ کو کہہ رہے ہیں کہ اس میں کوئی ایسا ایشو نہیں ہے.
اور دوسری بات جس کو میں تھوڑا سا ایکسٹینڈ کرنا چاہوں گی، ڈاکٹر صاحب نے جو پروویژن آف ویکسین کی ساری بات کی کہ کتنی مشکل سے ہم ان کو پرووائڈ کرتے ہیں کہ وہ ڈور سٹیپ پہ جا کے قطرے پلاتے ہیں. اس کا ایک دوسرا اسپیکٹ یہ بھی ہے کہ پولیو سرویلنس جو کہ ہم اپنے ہاسپٹل میں دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ جتنے بھی پولیو کے ایون کے سسپیکٹڈ کیس ہوتے ہیں، ہلکا سا ان پہ شک بھی ہوتا ہے نا، تو اس کو جس طرح سے یہ ٹیک اپ کرتے ہیں نا، مطلب وہ بہت زیادہ جیسے کہتے ہیں کہ امیزنگ ہے کہ ادھر وہ ایک پولیو ہم سسپیکٹ کرتے ہیں اور پوری ٹیم ایکٹیویٹ ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، اس کو اس کے اسٹول سیمپل لیے جاتے ہیں، اس کو پورا اس کو اگر اس میں سے وائرس نکل بھی آتا ہے تو اس کا جینیٹک انالیسس تک کرایا جاتا ہے کہ یہ کون سا وائرس ہے. ٹھیک ہے، یہ وائلڈ ہے، یہ کون سا والا وائرس ہے جو اس میں سے نکلا ہے. یعنی اتنی گہرائی میں وہ جا کے مطلب لوگوں کو تو صرف یہ نظر آ رہا ہوتا ہے نا کہ آئے ہیں قطرے پلانے کے لیے، لیکن اس کے پیچھے ایک اتنی بڑی کمپین اور اتنا کچھ چل رہا ہوتا ہے نا، وہ لوگوں کو نہیں پتا. ٹھیک ہے، ایک سرویلنس کے لیے جتنی ان کو محنت کرنی پڑتی ہے، پیشنٹ کے گھر جا کے ان کو اس کو فالو کرنا پڑتا ہے، وہی ایک بہت بڑی چیز ہے. تو یہ ایک لوگ اس کو سمجھیں گے تو اس کو ٹیک اپ کریں گے کہ یہ کتنا امپورٹنٹ ہے، اور اس میں یہ کہ ایک دفعہ پلائے دوسری دفعہ پلائے، جب جس چیز کا نقصان نہیں ہے تو کیا فرق پڑتا ہے. ٹھیک ہے، ڈاکٹر صاحبہ نے انڈورس کر دیا جس چیز کا نقصان نہیں ہے تو وہ فائدہ ہی ہے. ٹھیک ہے نا. اچھا جی، موونگ آن جی، اب کچھ بڑی انپورٹنٹ میتھس ہے، کچھ مسکنسیپشنز ہیں ہماری سوسائٹی میں، اس کو ٹیکل کر لیتے. کوئی بات نہیں، لوگوں کے ذہن میں کچھ چیزیں ہوتی ہیں جس طرح فار ایگزامپل نمبر 1 پوائنٹ، لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ جو ویکسینیشن ہے یہ حلال نہیں ہے. نمبر 2، اس سے انفرٹیلٹی ہوتی، اس کے اوپر روشنی ڈالیے. یہ دیکھیں جی، ہم نے پولیو پروگرام میں باقاعدہ مختلف مکتبہ فکر کے جو علماء اکرام ہیں ان سے فتویٰ لیا ہوا ہے. فتویٰ یہ لیا ہوا ہے کہ یہ اس کو دیکھیں کہ یہ حلال ہے کہ نہیں. پولیو کی ویکسین جو ہے نا، اس کو سمجھنا ضروری ہے کہ پولیو ویکسین تیار کیسے ہوتی ہے. پولیو کو وائرس کو لیا جاتا ہے، اس کو خاص قسم کے کیمیکلز یا خاص قسم کی ریڈیشن اس کو ایسے ایکسپوجر دیا جاتا ہے کہ اس میں بیماری پھیلانے کی صلاحیت ختم ہو جائے، اور جو جسم میں داخل ہو کے بچے کے جسم میں داخل ہو کے اس کے امیون سسٹم کو ٹریگر آن کر دے. بس یہ اس کا فلسفہ ہے، یہ اس کی جو ہے نا فلسفی ہے کہ جی آپ نے پولیو ویکسین تیار کیسے کی. وہ ویکسین ہے، اس کو بچوں کے منہ میں ہم نے ڈالنا ہے. اس میں نہ تو خدا نخواستہ ایسی کوئی حلال حرام کا کوئی کنسیپٹ ہے. باقاعدہ پروگرام نے اپنی پروگرام کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے مختلف علماء اکرام سے فتاویٰ لیے ہوئے ہیں جو کہ ہماری سائٹ پہ پڑے ہوئے ہیں، اور ہم ان کو مختلف لوگوں کو جا کے دیتے بھی ہیں وہ بکلیٹ کی شکل میں کہ یہ دیکھ لیں جی، یہ مختلف جو علماء اکرام ہیں انہوں نے فتویٰ دیا ہوا کہ یہ حلال ہیں، آپ ان کو پلا رہے ہیں، ان سے کوئی ایسی بات نہیں. دوسری جو سب سے اہم جو ہے جو کہ پنجاب میں ابھی نہیں ہے، دوسرے صوبوں میں ہے کہ شاید یہ خدا نخواستہ منصوبہ بندی کے قطرے. ایسی کوئی بات نہیں. آپ دیکھیں کہ پولیو پروگرام 94 میں شروع ہوا تھا، اس کے بعد آپ دیکھیں پاکستان کی آبادی تو دیکھیں پاکستان کی، تو دیکھیں ہم 24 کروڑ ہو گئے. نہیں تو ڈاکٹر صاحب میری بات سنی، پوری دنیا میں تو پولیو ہے نہیں، دنیا تو قائم ہے، دنیا قائم ہے جی. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. پولیو کی جو ویکسین ہے یہ سیف ہے، افیکٹو ہے، اور اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. اب یہ چیز جو ہے نا، یہ تقریباً ہمارے سوسائٹی سے میں سمجھتا ہوں کہ زیادہ تر لوگ جو نا اس میں مور دین کنونس ہیں کہ نہیں، اس میں کوئی ایسے منصوبہ بندی کا یا اس میں کوئی انفرٹیلٹی کا کوئی ایلیمنٹ نہیں ہے، ایسی کوئی چیز نہیں ہے. کیونکہ وہ وائرس سے تیار کی جاتی ہے، وائرس کو کمزور کر کے ویکسین کو تیار کیا جاتا ہے، اور اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ڈالی جاتی. یہ بالکل مطلب یہ ہے کہ یہ ذمہ داری سے میں یہ بات کہہ رہا ہوں آپ کے سامنے کہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو خدا نخواستہ پولیو کی ویکسین. بالکل. اور ڈاکٹر صاحب آپ یہ دیکھیں کہ اگر آپ نے حج کے لیے جانا ہے، ٹھیک ہے، اگر آپ نے اللہ کے گھر جانا ہے تو اس کے لیے بھی پولیو کا سرٹیفکیٹ چاہیے. تو اگر یہ خدا نخواستہ حرام ہوتا تو سرٹیفکیٹ کے لیے جو ہے اس کی ریکوائرمنٹ نہ ہوتی. اس سے بڑھ کے تو کوئی بات ہو ہی نہیں سکتی نا. تو موونگ آن جی، ویسے تو آپ کو پتا کہ میرا بڑا دل کر رہا ہے آپ سے بڑے سوالات کروں، مگر ٹائم تھوڑا سا کم ہے. تو اب آپ کو پتا ہے مانسون وڈ بی ان فل سوئنگ، تو میں نے کہا ذرا موقع کا فائدہ اٹھاؤں. دونوں ڈاکٹر ہمارے پاس بیٹھے ہوئے زبردست، تو کچھ ہمیں ٹپس بتا دیں ہاؤ ٹو پروٹیکٹ آور سیلز، خاص طور پہ جو بیماریاں آتی ہیں مانسون سے ریلیٹڈ. اس میں سب سے اہم جو بات یہ ہے کہ میں یہ ایڈوائز کروں گا کہ تازہ چیزیں پکا کے کھائیں. ٹھیک. اور وہ چیز جو کسی نے کاٹ کے، جیسے فروٹ والے نے کوئی چیز کاٹ کے لگائی ہوئی ہے، اس کو بالکل نہ لیں. یا سلاد جو ہوتا ہے کوئی چیز نہ لیں، کیونکہ یہ چیزیں اس موسم میں بیکٹیریل گروتھ جو ہے نا بہت زیادہ ہوتی ہے. دہی بھی خاص طور پہ اٹ از اے رچ سورس آف بیکٹیریا. تو اس میں اس سیزن میں چیزیں جو ہیں وہ پکا کے رکھے نا، سٹور نہ کرے. ڈاکٹر صاحب پکوڑے سموسے ان کا کیا کریں؟ بالکل جو چیز بھی اس طرح کی ہے وہ آپ سمجھیں کہ وہ فل آف بیکٹیریا ہے، وہ سورس آف انفیکشن ہے، اس سے آپ نے بچنا ہے. ٹھیک ہے. دوسری عام بات یہ ہے کہ جیسے ڈینگی کے حوالے سے ہے، یہ مونسون میں ڈینگی جو ہے نا بہت زیادہ مطلب جو پانی کی وجہ سے کرتا ہے. تو جو بھی آپ کا کوڑ کباڑ یا گھر میں پرانے ٹائر چھتوں پہ پڑے ہوئے ہیں
یا آپ کولر کا آپ کا کوئی ایسا ہے ویسٹ پائپ بہہ رہا ہے یا اسی کا کوئی ویسٹ پائپ ہے, اس میں دیکھیں کہ پانی کو سٹور نہ ہونے دیں. بالکل. جو سرویلنس بھی ہم گورنمنٹ آف پنجاب جو پرائمری سیکنڈری ہیلتھ کیئر ڈپارٹمنٹ جو سرویلنس کرواتی ہے انڈور سرویلنس, اس میں بھی ہم اپنے ورکرز کو یہی سمجھاتے ہیں, لوگوں کو کہیں کہ گملوں کو خشک رکھیں, جو پرانے ٹائر ہیں ان میں پانی نہ جمع ہونے دیں, گھر میں پانی نہ سٹور کر کے رکھیں, تو کہ مچھر جو ہے نا گرو کرتا ہے اور وہ ڈینگی پھیلاتا ہے. تو جو مونسون میں جو زیادہ بیماریاں جو پھیلتی ہیں وہ پانی کے کنٹامینیٹ ہونے سے یا پانی کے لانگ سٹینڈنگ کی وجہ سے ہوتی ہیں, دیر تک کھڑا ہونے کی وجہ سے ہیں. اس لیے اس کو ڈسکرج کرتے ہیں کہ جی آپ گملوں میں اگر پانی لگاتے ہیں اتنا کا پانی لگائیں جو پودے کے لیے کافی ہو, پانی کو کھڑا نہ ہونے دیں. جو اسٹیگننٹ واٹر ہے وہ سورس آف انفیکشن ہوتا ہے, اور اس سیزن میں میکسیمم بیکٹیریا جو گرو کرتے ہیں, جو ان کی نشو و نما بہت زیادہ ہوتی ہے اور بیماری کے چانسز بڑھ جاتے ہیں. خاص طور پہ کھانے پینے کی چیزوں کے احتیاط جو بہت ضروری ہے, کیونکہ کھانے پینے کی چیزوں سے پھر جو ہے نا گیسٹرونٹائٹس جیسے کالرا ہیضہ پھیلا ہوا ہے, بہت زیادہ کیسز آ رہے ہیں, اسی وجہ سے کہ ہم کھانے پینے کی احتیاط نہیں کرتے. بالکل ایسے ہی ہے, بالکل فریش چیزیں بنا کے کھا لیں. ڈاکٹر صاحب نے صحیح ڈرایا ہے مگر میرے خیال سے یہ ڈرانا بہت ضروری تھا. تھینک یو سو ویری مچ بوتھ آف یو, دا لیڈی اینڈ دا جینٹلمین. مگر ڈاکٹر صاحب آپ کا پہلا جو ہے آج ایک ایکسپیرینس تھا ٹی وی شو کے اوپر, ہاؤ ڈیڈ یو فائنڈ دیٹ ایکسپیرینس؟ بالکل بہت اچھا ہے. اوبیسلی اگر میں اس کو اسپیکٹ سے دیکھوں کہ پبلک اویئرنیس, کیونکہ ہم پرسنل لیول پہ بھی کر رہے ہوتے ہیں ہاسپٹل میں پیشنٹ ٹو پیشنٹ, لیکن یہ جو آپ کا بائی دا یوز آف دس میڈیا اینڈ دس, تو وہ آپ کا جو ایک پرفیکٹ پلیٹ فارم ہوتا ہے نا فار دا پبلک اویئرنیس, وہ بہت اچھا ہوتا ہے. تو آپ کے بولنے کا فائدہ وہ بہت ملٹی پلائی ہو جاتا ہے یہاں پہ بیٹھ کے بولنے سے. بالکل ایسے ہی ڈاکٹر صاحبہ, اسی لیے تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ للکار کے تھرو کافی زیادہ آگاہی پھیلائیں. تو جاتے جاتے کیا میسج دینا چاہیں گی جتنے بھی لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں ٹی وی 1 پر, پاکستان میں اور پوری دنیا میں؟ دیکھیے, سب سے بڑا میسج کہ جو صحت ہے نا وہ سب سے بڑی نعمت ہے. ٹھیک ہے, صحت سے بڑی اور کوئی چیز نہیں ہے. اور وہی جیسے ڈاکٹر صاحب نے پہلے کہا کہ اگر آپ کو کوئی ایسی بیماری ہو گئی ہے جو لا علاج ہے, تو آپ کا دل تو یہ چاہتا ہے کہ آپ سب کچھ دے دیں اور کسی طرح جو ہے نا آپ کو صحت واپس مل جائے. تو صحت پہ کسی قسم کا کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے. اس میں ہم سٹارٹ کریں, چاہے وہ پرسنل ہائیجین ہو, چاہے وہ آپ کی ایٹنگ ہیبٹس ہیں, چاہے وہ ویکسینیشن ہے, اور آپ کا جنرل لائف سٹائل, وہ سب کچھ جو ہے نا وہ ریوالو کرنا چاہیے اراؤنڈ گڈ ہیلتھ. رائٹ, ٹھیک ہے. آپ نے جو کھانا ہے وہ اس کی بیسس یہی ہونی چاہیے. آپ کا جو روٹین ہے, آپ کی سلیپ, آپ کا واٹر انٹیک, آپ کا جیسے ڈاکٹر صاحب نے بہت اچھا کہا جڑ کو پکڑا کہ فریش آپ نے کھانا کھانا ہے, کیونکہ اس موسم میں بہت زیادہ بیکٹیریا کرتا ہے, گرو کرتا ہے. ڈرنکنگ واٹر سب سے امپورٹنٹ, ٹھیک ہے, پلر ہے آپ کی صحت کا. ہائیڈریشن وہ ٹھیک ہونا چاہیے, پہلی بات تو وہ ٹھیک ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, اس کو آپ بوائلڈ, ہمیشہ بوائلڈ, اس موسم میں تو بہت زیادہ فیکو اورل روٹ کی جو بیماریاں ہیں وہ ہوتی ہیں, بوائلڈ ہونا چاہیے. دوسری بات اس کا انٹیک پراپر ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد جو آپ دوسرا کھانا کھا رہے ہیں وہ فریش ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, بچوں کے لیے جنک فوڈ جو ہے وہ ایک ایسی چیز ہے کہ ان کی امیونٹی کو بالکل تباہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ یہ جو پیکٹ کی چیزیں ہوتی ہیں اور بسکٹ, مطلب ان کو انکریج کرنا چاہیے کہ وہ فروٹس کھائیں, وہ فریش گھر کا کھانا کھائیں. اس سے حالانکہ پیسے اتنے ہی لگ رہے ہوتے ہیں لیکن بچے کی صحت خراب ہو رہی ہے. تو میسج یہی ہے کہ صحت سب سے ضروری ہے اور آپ کی ہر چیز اسی کے اراؤنڈ ریوالو کرنی چاہیے. زبردست ڈاکٹر صاحبہ, ویری گڈ میسج. تھینک یو سو ویری مچ ڈاکٹر شمائلہ فار جوائننگ اس ٹوڈے. جی ڈاکٹر جبار, ڈاکٹر صاحب کی بات کو آگے لیتے ہوئے کہ دیکھیں کہ پروگرام یہ کلیم کرتا ہے کہ یہ ویکسین پریونٹیبل ڈیزیز ہیں, آپ اپنے بچوں کو فری ویکسین لگوائیں اور اپنے بچوں کی صحت کو باہر رکھیں اور مزدوری سے بچائیں. اب دیکھیں کہ آج جو میسج ہم آپ کے تھرو دے رہے ہیں لوگوں کو, وہ یہ ہے کہ آپ کو ویکسین فری مل رہی ہے اور سٹینڈرڈائز ویکسین ہے. اس کو انٹرنیشنل کرائٹیریا پہ پرکھا گیا, چیک کیا گیا انٹرنیشنل سٹینڈرڈز پہ, آپ کو فری آف کاسٹ, آپ کو ڈور سٹیپ پہ دے رہے ہیں. آپ ہماری بات مان کے اپنے بچوں کی صحت کے لیے کریں. ویسے بھی صحت جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہے, اس کی قدر کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک جسم دیا ہے, اس کو صحت مند رکھنا یہ آپ کی ڈیوٹی ہے. تو اگر خدا نہ خاصہ کوئی پیرنٹس جو ہیں ان کے کوئی ایسی کیوریز ہیں, ان کے کوئی ایسی کنسرن ہیں, ان کو ایڈریس کرنے کے لیے ہم بیٹھے. لیکن خدا رہا جب آپ کو ایک چیز بتا دی گئی ہے کہ میں ایک ذمہ داری سے ایک ذمہ دار ڈاکٹر ہوں, میں نے اس میں اپنی زندگی کے بہترین سال لگائے ہوئے ہیں, میں آپ کو ذمہ داری سے یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ یہ کام کر لیں, اس سے آپ کے اور آپ کے بچوں کی صحت اچھی ہو جائے گی.
تو میرا خیال آپ کو بات مان لینی چاہیے. بالکل بالکل. جا کے خدا نہ خاصہ بندہ بیمار ہو جائے پھر اس کے پیسے بھی لگیں گے, اسے ہاسپٹل بھی جانا پڑے گا, اس کے باقی زندگی کی روٹین بھی ختم ہو جائے گی, خراب ہو جائے گی, پھر وہ پچھتائے گا بھی کہ میں کاش میں ڈاکٹر صاحب کی بات مان لیتا. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب, آپ نے بڑے زبردست طریقے سے اس کا راؤنڈ اپ کیا. ڈاکٹر صاحب نے آج ہمیں صحیح ڈرایا مگر بہت ضروری تھا یہ ڈرانا. تھینک یو سو ویری مچ فار جوائننگ اس ٹوڈے. اوکے جی خواتین و حضرات, اٹس ٹائم فار اس ٹو سے گڈ بائی ٹو آل آف یو. میرا نام صوفیہ انجم ہے. ہمیشہ کی طرح میں ہمیشہ ایک ہی بات کرتی ہوں کہ جان ہے تو جہاں ہے. اپنا خیال رکھیے گا اور یہ ضرور یاد رکھیے گا کہ پولیو کے 2 قطرے اپنے بچوں کے لیے بہت ضروری ہیں. آپ اپنے فیملی ممبر سے التجا کیجئے, کمیونٹی ممبر سے, جو ہمارے استاد ہیں, جو ہمیں ٹیچ کرتے ہیں, جو بچوں کے ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس میں ان کے ٹیچرز ہیں, ان کا بھی فرض بنتا ہے. آپ اپنی کمیونٹی کے ارد گرد دیکھیں, یہ آپ کی ذمہ داری ہے. پاکستان کہتے ہیں نا جی, پاکستان جو ملک ہے وہ ایسا ہے جی, وہ ویسا ہے جی, گورنمنٹ نے یہ کر دیا جی, فلاں نے یہ کر دیا. ہم نے کیا کیا؟ اٹ آل کمز ڈاؤن ٹو اس ایز انڈیویژلس بینگ رسپانسبل سٹیزنس آف آر کنٹری, کہ ہم نے اپنے ملک کے لیے کیا کیا. اپنے مستقبل کو محفوظ کریں, اپنے بچوں کو ویکسینیٹ کروائیں, اور انشاءاللہ ہماری یہ دعا ہے کہ پاکستان کو ہم پولیو فری رکھیں گے. تو اپنا خیال رکھیے گا اور پلیز پولیو کے 2 قطرے اپنے بچوں کو پلائیے گا. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.